आला बर्स है नाजरीन, आप देख रहे हैं रूबी उर्दू न्यूज। सबसे पहले नजर डालेंगे सुर्खियों पर। रियासत तेलंगाना की 119 असेंबली नशिस्तों के लिए रायदही पुरअमन। पोलिंग बूथ्स पर दोपहर में वोटर्स की कतारें देखी गईं, ताहम पोलिंग फीसद में कमी। गवर्नर, कारगुजार, वज़ीरे आला के बशमूल दीगर अहम कायदीन ने पोलिंग बूथ पहुंचकर अपने वोट का इस्तेमाल किया। सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी और मजलिसी उम्मीदवारों ने अपने वोट का अवलीन वक्त में किया इस्तेमाल। रियासत में रायदही के बाद जारी किए गए एग्जिट पोल्स में टीआरएस को सबकत। तेलंगाना में टीआरएस हुकूमत तश्कील देना यकीनी। हैदराबाद के असम्बली हल्कजात में रायदही मजमुई तौर पर पुरअमन। पुलिस का वसी तर बंदोबस्त। कमिश्नर पुलिस ने पोलिंग बूथ पहुंचकर इंतजाम का किया मुआयना। रायदही के मौके पर दी गई तातील का बच्चों ने लुत्फ उठाया। दोनों शहरों में कारोबारी मराकज बंद, दुकानात मुकफल देखे गए। देखते हैं खबरों की तफसील। असेंबली इंतखाबात के लिए रियासत तेलंगाना में रायदही का अमल मुकम्मल हुआ। इस सिलसिले में चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर रजत कुमार ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि तेलंगाना भर में पुरअमन रायदही का इनेकाद अमल में आया और 5 बजे शाम तक मजमुई फीसद रायदही का 67 रहा। उन्होंने बताया कि तेलंगाना में मुल्क की दीगर रियासतों में मुनक्किद होने वाले इंतखाबात में सबसे कम सिर्फ 752 इलेक्ट्रॉनिक मशीनों की खराबी की शिकायत मौसूल हुई। उन्होंने बताया कि साल 2014 के आम इंतखाबात जो पार्लियामान और असम्बली के एक साथ मुनक्किद हुए थे, रायदही का फीसद 68.2% रहा था। तेलंगाना असेंबली इंतखाबात के लिए हुई रायदही में अपने वोट का इस्तेमाल करने वाली अहम शख्सियतों में दोनों रियासतों के गवर्नर ईएसएल नरसिम्हन के अलावा चीफ सेक्रेटरी एसके जोशी, चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर रजत कुमार, कारगुजार रियासती वजीर केटी रामा राव और अपने राज्यसभा केशव राव के अलावा दीगर शामिल हैं। इस मौके पर पुलिस की जानिब से सख्त सिक्योरिटी इंतजाम भी किए गए थे। तेलंगाना असेंबली इंतखाबात की रायदही में अपने वोट का इस्तेमाल करने वाली अहम शख्सियतों में गवर्नर ईएसएल नरसिम्हन, कारगुजार वज़ीरे आला के चंद्रशेखर राव के अलावा दीगर शामिल हैं। ईएसएल नरसिम्हन और उनके अहलियान राजभवन मख्ते के पोलिंग बूथ पहुंचकर अपने वोट का इस्तेमाल किया। इलाहाबाद के चीफ सेक्रेटरी एसके जोशी, चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर रजत कुमार, कारगुजार रियासी वजीर केटी रामा राव और अपने राज्यसभा के केशव राव, फिल्मी अदाकार महेश बाबू, रियासती बदरा टीएस निवास यादव, पदमा राव, साबिक वजीर डी नागेंद्र ने अपने हल्कियात में पहुंचते हुए वोट का इस्तेमाल किया। पुलिस की जानिब से इंतखाबात को पुरअमन बनाने और अहम शख्सियतों के वोट के इस्तेमाल को मद्देनजर रखते हुए सख्त सिक्योरिटी इंतजाम भी किए गए थे।
حیدرآباد حدود میں واقع اسمبلی حلقہ جات میں اس مرتبہ پولنگ فیصد میں کمی دیکھی گئی، تاہم پولنگ بوتھ پر دوپہر کے بعد ہی ووٹرز کی قطاریں دیکھی گئیں۔ رائے دہی کی وجہ سے تعلیمی اداروں کو تعطیل کا اعلان کیا گیا تھا، جبکہ کاروباری ادارے اور دکانات بھی بند دیکھی گئی۔ بچوں کو تعطیل کی وجہ سے مختلف کھیلوں میں مہو دیکھا گیا۔ جے ایچ ایم سی حدود کے تمام حلقے جات میں اسمبلی انتخابات کے لیے ہوئے رائے دہی مجموعی طور پر پرامن رہی۔ حلقہ اسمبلی چار مینار، بہادر پورہ، یاخت پورہ، ملک پیٹ، چندرائن گٹا، نام پلی، کاروان، داج نگر اور دیگر حلقے جات میں رائے دہی کا آغاز صبح 7 بجے ہی سے ہو گیا، تاہم دن کے 12 بجے تک بھی پولنگ بہت کم ریکارڈ کی گئی۔ تاہم 2 بجے دن کے بعد کئی پولنگ بوتھس پر خواتین مرد ووٹرز کی قطاریں دیکھی گئیں۔ پولنگ بوتھس پر پولیس کا وسیع تر بندوبست دیکھا گیا، جبکہ پرانے شہر کے کئی علاقے جات میں دکانات بند دیکھی گئیں، کاروباری مراکز مخفل پائے گئے، جبکہ بندوبست میں مصروف پولیس اہلکاروں کو محکمے کی جانب سے دوپہر کا کھانا بھی پہنچاتے ہوئے دیکھا گیا۔ پولنگ بوتھ پر ڈیوٹی انجام دے رہے عملے نے اپنا دوپہر کا کھانا باری باری سے کھایا، جبکہ انتظامات میں آر اے ایف، سی آر پی ایف کے علاوہ دیگر فورسز بھی دیکھی گئیں۔ حکومت کی جانب سے اسکولز، کالجز اور تعلیمی اداروں کو چھٹی دی گئی تھی، جس کی بنا پر بچے اپنے کھیل میں، اونٹ سواری میں اور دیگر کھیلوں میں مہو دیکھے گئے۔ پولنگ بوتھ پر بچوں کو داخلہ نہیں دیا جا رہا تھا، جبکہ موبائل فونز بھی لے جانے کی اجازت نہیں تھی۔ ریاست تلنگانہ اور حیدرآباد میں مجموعی طور پر اسمبلی انتخابات کے لیے ہوئی رائے دہی پر امن رہی۔ صدر کل ہند مجلس عدل المسلمین، رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی، مجلسی امیدواروں کے علاوہ کارگزار نائب ریالہ تلنگانہ محمد محمود علی اور دیگر نے پولنگ بوتھس پہنچ کر اپنے حق رائے دہی سے استفادہ کیا۔ ریاست تلنگانہ میں اسمبلی انتخابات میں رائے دہی مجموعی طور پر اکا دکا واقعات کو چھوڑ کر پرامن رہی۔ علی صبح صدر مجلس رکن پارلیمان حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے پولنگ بوتھ پہنچ کر اپنا ووٹ ڈالا۔ کل ہند مجلس عدل المسلمین کے تمام امیدواروں نے متعلق حلقوں میں اپنے ووٹ کا استعمال کیا اور عوام سے ملاقات کرتے ہوئے بھی دیکھے گئے۔ مجلسی امیدوار ممتاز احمد خان، سید احمد پاشا قادری، کوثر محی الدین، جعفر حسین معراج، اکبر الدین اویسی، محمد معظم خان، احمد بلالہ اور مرزا احمد بیگ نے متعلقہ پولنگ بوتھ پہنچ کر اپنے ووٹ کا استعمال کیا۔ الہ آبادی ٹی آر ایس قائدین، پوچارام سری نواس، نائب ریالہ
کارگزار محمد محمود علی، بی جے پی قائد بنڈارو دتاتریہ، چیف سیکرٹری ایس کے جوشی، فلم سٹارز چرنجیوی جونیئر این ٹی آر کے علاوہ جی ایچ ایم سی کمشنر دانا کشور، کمشنر پولیس انجنی کمار، ٹینس سٹار ثانیہ مرزا اور دیگر نے بھی پولنگ بوتھ پہنچ کر اپنے ووٹ کا استعمال کیا۔ ریاست تلنگانہ میں ہوئی رائے دہی کے بعد مقامی اور قومی چینلز نے ایگزٹ پولز جاری کیا، جن میں حکمران جماعت ٹی آر ایس کو سبقت دکھائی گئی ہے۔ ایگزٹ پولز کی بنیاد پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ ریاست تلنگانہ میں ٹی آر ایس پارٹی حکومت تشکیل دے گی، جبکہ بی جے پی کو صرف 3 تا 5 نشستیں حاصل ہونے کی بات کہی گئی ہے۔ ریاست تلنگانہ میں بھی رائے دہی کے بعد کئی قومی اور مقامی چینلز نے اپنے ایگزٹ پولز جاری کر دیے۔ ایگزٹ پولز کے مطابق تلنگانہ میں حکمران جماعت ٹی آر ایس کو 50 سے 66 نشستوں پر کامیاب ہوتے ہوئے بتایا جا رہا ہے، جبکہ کانگریس قیادت میں تشکیل کردہ مہا کوٹمی کو 38 سے 52 نشستیں حاصل ہونے کی بات کہی جا رہی ہے۔ اسی طرح کل ہند اتحاد المسلمین اپنی 7 نشستیں برقرار رکھ رہی ہے، جبکہ بی جے پی کو 3 تا 5 نشستیں اور آزاد امیدواروں کو 1 تا 3 نشستیں بتائی جا رہی ہیں۔ اسی طرح دیگر ریاستوں کے انتخابات کے بعد ایگزٹ پولز میں کانگریس کو مدھیہ پردیش اور راجستھان میں، جبکہ چھتیس گڑھ میں بی جے پی کو سبقت بتائی جا رہی ہے، اور کانگریس 2 ریاستوں میں حکومت تشکیل دینے کے در پر ہے۔
اپوزیشن اتحاد عوامی محاذ کے قائدین کے ایک وفد نے چیف الیکٹرل آفیسر رجت کمار سے ملاقات کرتے ہوئے شکایت کی کہ کانگریس امیدوار ومشی چند پر بی جے پی قائدین نے حملہ کرتے ہوئے انہیں زخمی کیا ہے اور کئی علاقہ جات میں ٹی آر ایس بی جے پی اور ایم آئی ایم پر الزام عائد کیا گیا ہے کہ بڑے پیمانے پر بوگس ووٹس کا استعمال کیا گیا۔ اپوزیشن عظیم اتحاد کے ایک وفد نے چیف الیکٹرل آفیسر رجت کمار سے ملاقات کرتے ہوئے شکایت کی کہ کانگریس امیدوار ومشی چندر پر بی جے پی قائدین نے حملہ کرتے ہوئے زخمی کیا ہے اور کئی علاقہ جات میں ٹی آر ایس بی جے پی اور ایم آئی ایم نے بڑے پیمانے پر بوگس ووٹ کا استعمال کیا ہے۔ ان قائدین نے اس بات کی بھی شکایت کی کہ کئی حلقہ جات میں ایک منصوبے کے تحت صرف ٹی آر ایس کے حامیوں کے ناموں کو فہرست میں شامل کیا گیا تھا جبکہ اپوزیشن کے نام فہرست رائے دہندگان سے خارج تھے۔ کانگریس پارٹی ابھیردھی کوٹمی ابھیردھی ومشی چندر ریڈی گاری پینا تانے پوٹی چیستناڈو ابھیردھیگا پولنگ بوتھلలో రెండు మూడు గ్రామాలకు పోయినప్పుడు భారతీయ జనతా పార్టీ దుండగులు వంశీ చంద్రరెడ్డి పైన దాడి చేసి కొట్టడం కూడా జరిగింది। ఇది నీతి బాహ్యమైన కార్యక్రమం। కేంద్రంలో మేము అధికారంలో ఉన్నామని బీజేపీ వాళ్ళు, రాష్ట్రంలో మేము అధికారంలో ఉన్నామని టీఆర్ఎస్ పార్టీ వాళ్ళు బరి తెగించి వ్యవహారం చేస్తూ ఉన్నారు। ఇది మా రాజకీయ జీవితంలో ఎప్పుడూ లేదు। ఎన్నికల సమయంలో ప్రశాంతంగా ఎన్నికలు జరగాలి, ప్రతి ఓటరు కూడా తన ఓటు హక్కు వినియోగించుకోవాలి। పోటీలో ఉన్న అభ్యర్థులు ఎక్కడైనా అసౌకర్యం ఉంటే కానీ, ఏర్పాట్లలో ఏమైనా ఇబ్బందులు ఉంటే కానీ ఎప్పటికప్పుడు పర్యవేక్షించడం సాధారణం। క్యాండిడేట్కి పోలింగ్ బూత్లో పోవడం, కానీ పోలింగ్ బూత్ దగ్గరికి పోయినప్పుడు వంశీ చంద్రరెడ్డి గారిపైన కనీసం ఒక 100 మంది బీజేపీ కార్యకర్తలు దాడి చేయడం మేము తీవ్రంగా ఖండిస్తున్నాం। అసలు రాష్ట్రంలో ఈ రెండు పార్టీలు కూడా, అటు బీజేపీ ఇటు టీఆర్ఎస్, రెండు పార్టీలు కూడా అధికారం మా చేతిలో ఉందని చెప్పి ఏ వ్యవస్థను కూడా లెక్క చేయకుండా వ్యవహారం చేయడం। ریاستی بی جے پی یونٹ کے قائدین پر مشتمل ایک وفد نے چیف الیکٹرل آفیسر رجت کمار سے ملاقات کی اور شکایت کرتے ہوئے الزام عائد کیا کہ حیدرآباد کے کئی حلقہ جات اور اضلاع کے کئی حلقہ جات میں برسر اقتدار جماعت ٹی آر ایس مہاکوٹمی اور ایم آئی ایم اپنے امیدواروں کو کامیاب بنانے کے لیے بڑے پیمانے پر پولنگ بوس پر قبضہ کیا ہے اور بوگس ووٹس کا استعمال کیا ہے۔ شکایت میں بتایا گیا ہے کہ اس سلسلے میں تحقیقات ہونی چاہیے۔ ریاستی بی جے پی یونٹ کے ایک وفد نے بھی چیف الیکٹرل آفیسر رجت کمار سے ملاقات کرتے ہوئے شکایت کی اور الزام عائد کیا کہ حیدرآباد کے کئی اسمبلی حلقہ جات اور اضلاع کے کئی حلقوں میں برسر اقتدار ٹی آر ایس مہاکوٹمی اور ایم آئی ایم نے اپنے امیدواروں کو کامیاب بنانے کے لیے بڑے پیمانے پر پولنگ بوس پر قبضہ کرتے ہوئے بوگس ووٹ کا استعمال کیا ہے۔ ان قائدین نے شکایت کی کئی اپوزیشن جماعتوں کے حامیوں اور کارکنوں کے فہرست رائے دہندگان میں ناموں کو تک خارج کر دیا گیا جس سے کئی حقیقی رائے دہندے اپنے ووٹ کا استعمال نہیں کر پائے۔ موڈل کوڈ آف کانڈکٹ کا وائلیشن پینا اکڑکڑ جرگتونٹی اوکتوکل پینا سی او گارنی کلیسی ریپریزنٹیشن ایوٹانکی راوٹن جرگندی سی او گارو لینند والنا اسسٹنٹ سی او کلیسی అడిషనల్ సిఓ సిఓ గారిని కలిసి రిప్రజెంటేషన్ ఇవ్వటం జరిగింది। ముఖ్యంగా రాష్ట్ర తాత్కాలిక ముఖ్యమంత్రి చంద్రశేఖరరావు ఈరోజు ఓటేసిన తర్వాత బయటికి వచ్చి మోడల్ కోడ్ ఆఫ్ కాండక్ట్కి విరుద్ధంగా మేము ప్రజలు మా వైపు ఉన్నారు, బీదవాళ్ళు మా వైపు ఉన్నారు, మేము గెలవబోతున్నామనేటువంటి స్టేట్మెంట్ ఏదైతే ఉందో ఆ యొక్క స్టేట్మెంట్ పూర్తిగా మోడల్ కోడ్ ఆఫ్ కాండక్ట్కి వ్యతిరేకం। ఇంత సీనియర్ రాజకీయ నాయకులుగా ఉండి
ముఖ్యమంత్రిగా ఉండి గతంలో రాష్ట్ర కేంద్ర ప్రభుత్వాలయ మంత్రులుగా పనిచేసినటువంటి వ్యక్తి ఆ మాత్రం కూడా మోడల్ కోడ్ ఆఫ్ కాండక్ట్ తెలవకుండా ఈరోజు వారు ప్రకటన చేయటం ఏదైతుందో ఇది అభ్యంతరకరమైనటువంటిది. దీని విషయంలో వెంటనే చర్య తీసుకోవాలని చెప్పి సిఇఓ గారికి మెమోరాండం ఇవ్వటం జరిగింది. అదే రకంగా ఫ్రెండ్స్, ఈరోజు సుప్రీంకోర్టు ఇచ్చినటువంటి రిజర్వేషన్స్కి సంబంధించినటువంటి తీర్పుని భారతీయ జనతా పార్టీ వెల్కమ్ చేస్తున్నది. భారతీయ జనతా పార్టీ అనేక సందర్భాల్లో రాజ్యాంగాన్ని పరిరక్షించాలి. రాజ్యాంగ తెలంగాణ అసెంబ్లీ ఇంతఖాబాత్ కి లియే జుమా 7 దిసంబర్ కో సుబా 7 బజే సే షామ్ 5 బజే తక్ రాయ్ దహిందో నే అప్నే ఓట్ కా ఇస్తమాల్ కియా. తాహం బాస్ పోలింగ్ మరాకిస్ పర్ ఓటింగ్ మషీనో మే ఖరాబీ కే నతీజే మే కై ఓటర్స్ అప్నే అరాకిన్ ఖాందాన్ కే సాత్ మకానాత్ కో లౌట్తే హువే దేఖే గయే. హల్కే అసెంబ్లీ మరక్ పేట్ కే బూత్ నంబర్ 148, 149, 121, 122, 123, 129, 128 కే అలావా 130 పర్ ఈవీఎం మషీన్ కి ఖరాబీ కే నతీజే మే రాయ్ దహిందో కో ముష్కిలాత్ కా సామ్నా కర్నా پڑا اور کئی ووٹرز ووٹنگ کیے بغیر ہی گھروں کو واپس ہوئے. ضعیف ووٹرز ویل چیئر کے ذریعے بوت میں داخل ہو کر اپنے ووٹ کا استعمال کرتے ہوئے بھی دیکھے گئے. میں چادر گڑھ کمل نگر ایریا کا ہوں. یہاں صبح سے پولنگ بوتوں میں پولنگ مشین سے خراب رہنے سے پورا پبلک کو پرابلم ہو رہا ہے. یہاں پر 149, 128, 126 ఈ ఆజంపుర సిటీ మోడల్ స్కూల్ ఆర్ ఏ ఎంపీరియల్ 149, 148 ఇస్మే పూరే బూతింగ్ మే మిషన్స్ ఖరాబ్ హే. రైనే సే సుబా 7 బజే ఆకే పబ్లిక్ తోడే జనే దాల్ కే గయ్ ఓటా వో భీ రిజెక్ట్ హో గయ్ కతే ఫిర్ రిఫ్రెష్ సే దాల్నా కతే ఓటా. ఏ మిషన్ ఆ జల్దీ తయార్ హోనా బోల్కే పబ్లిక్ కు ముష్కిల్ హో రా మిషన్ ఆ జల్దీ తయార్ హో నా బోల్కే ఆప్ లోగన్ సే వినతీ హే. ఆప్ కబ్ ఆయే యహాన్ పర్ కబ్ సే హే ఆప్? సుబా 7 బజే సే హూం మై. అభీ తక్ ఆప్ ఓట్ నహీ డాలే? నహీ డాలా మే. वही सेम सर, सुबह से उठ के आस्ते तैरे हुए, अभी मशीन वर्क नहीं कर रहा बोल के हम लटर गए कितने की देर से. बहुत लोग आ रहे जा रहे घर को चले जा रहे सर. पब्लिक भी बहुत जने हमारे घर वालों को लेके आया फिर लेके आके रिटर्न घर का छोड़ दिया. वोट डाल अभी वोट डाल के आए थे. वोट डाल के 100 जने को डाल के भी लगाए. 100 जने रिटर्न हो गए पूरे. फिर रिफ्लेक्शन डाला बोल के बोल रहे थे. वोट 7 बजे से ठहरे. क्या काम नहीं कर रहे? 3 मरतबा आके गए. ये अभी भी नहीं डाला. मैं वोट जा रहा हूँ. पब्लिक गई थी. 9 बज रहे हैं. लेडीज खड़े हुए. जुम्मा है. फिर जुम्मा का दिन बोल रहे हैं. जल्दी 2 घंटे जाके फिर सो के फिर अब चल जा रहा हूँ. मैं क्या है टाइम खराब मेरा. लेडीज का तो मशीन खराब है बोल के बोल रहे हैं. ऐसा प्रॉब्लम चल रहा है. 7 बजे से प्रॉब्लम चल रहा है. सेंट डिमांड स्कूल 126. इस बार दोनों क्या लेडीज धक्के खा लेते वोट डाला अंदर जाके? क्या 2 मशीन रखे अलग नहीं कर सकते आप? बड़े बड़े इंतजाम करे बोले ये हुए. आप देखिए हम मेरे को रिकॉर्ड करने अंदर देख के बताइए क्या. यहाँ बाहर ठहरे हुए हाथ में लेके ठहरे हुए लेडीज क्या करना वहाँ जाके उनको बोल दो जाके. बोल रहे उन्हें म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन जाके बोलो. आप यहाँ पे आए तो एक घंटे के करीब जो है ये मशीन खराब होगा बोल के बोल रहे हैं. तरीका समझ में नहीं आ रहा क्या है. आपका कितनी देर से? आधे घंटे लेडीज भी आके चले गए कहीं लाइन में. और पोलिंग बूथ पे 219 पोलिंग बूथ नंबर है हमार को जो है ना 1 घंटे से वोट डालने नहीं दे रहे. और जो है ना स्कूल का नाम है गवर्नमेंट हाई स्कूल छौनी नादेली बेग याकूतपुरा और यूनिक स्कूल के बाजू का है. मगर हमार को वोट डालने नहीं दे रहे. मशीन खराब है बोलकर बोल रहे. ये काई का मशीन खराब है समझ में नहीं आ रहा. 5 बजे फिर ख़त्म भी हो जाता बोल रहे 1 घंटे. بات کی خبریں. تلنگانہ اسمبلی انتخابات کے لیے پر امن رائے دہی کے لیے حیدرآباد سٹی پولیس کی جانب سے بہترین بندوبست کیا گیا تھا. سی آر پی ایف، آر اے ایف کے علاوہ پیرا ملٹری فورسز، لا اینڈ آرڈر پولیس نے انتظامات میں حصہ لیا. کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا. اسی طرح رائے دہی
پرامن طور پر اختتام کو پہنچی۔ کمشنر پولیس حیدرآباد انجنی کمار، آئی پی ایس ایڈیشنل کمشنر ٹریفک انیل کمار نے پرانے شہر کا دورہ کرتے ہوئے سیکورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ حساس مقامات پر ٹاسک فورس متعین کی گئی تھی۔ تاریخ چار مینار کے پاس کمشنر پولیس انجنی کمار نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ حیدرآباد کمشنریٹ میں رائے دہی پرامن طریقے سے مکمل ہوئی ہے اور کسی بھی ناگہانی واقعے کی پولیس کو اطلاع نہیں ملی ہے، اور نے بتایا کہ کنٹرول روم سے بھی حالات کا جائزہ لیا جا رہا تھا۔ ہم ہر ایریا میں گھوم رہے ہیں، ہمارے ساتھ سینئر آفیسرز، ایڈیشنل کمشنرز آف پولیس، جوائنٹ سی پی، ڈی سی پی، سبھی اپنے اپنے ایریا میں گھوم رہے ہیں۔ بالکل پیسفل، انسیڈنٹ فری الیکشن ہو رہا ہے، اور ابھی چار مینار کے پاس ایک دو جگہ جہاں پولنگ اسٹیشن میں ہم گئے، وہاں بھی پبلک میں کافی ایکسائٹمنٹ دکھا، خاص کر خواتین کافی خوش نظر آ رہے تھے، کافی بچے جو نئے جو 18 سال کے بچے ہوئے وہ لوگ بھی ووٹ دے رہے ہیں۔ تو آپ کے چینل کے طرف سے میں ایک بار پھر عوام سے گزارش کرتا ہوں کہ فرائیڈے پریئر کے بعد سب باہر آئیے، باہر آ کر ووٹ کیجیے اور اپنے اسٹیٹ کو، اپنے شہر کو اور مضبوط بنائیے۔ حیدرآباد سٹی میں کہیں کچھ انسیڈنٹ؟ کمپلیٹلی پیسفل ہے، کوئی انسیڈنٹ کہیں کچھ نہیں ہوا، بالکل پیسفل۔ کمشنر پولیس حیدرآباد انجنی کمار، آئی پی ایس نے امبر پیٹ میونسپل گراؤنڈ پر قائم پولنگ بوتھ پہنچ کر اپنے حق رائے دہی کا استعمال کیا، جبکہ ڈی جی پی تلنگانہ ایم مہیندر ریڈی کندن باغ میں واقع جن ماڈل ہائی اسکول میں واقع بوتھ میں اپنے ووٹ کا استعمال کیا۔ اسی طرح کمشنر جی ایچ ایم سی دانا کشور نے بھی اپنے ووٹ کا استعمال چنمائی اسکول کندن باغ میں قائم بوتھ پر کیا۔ హైదరాబాద్ జిల్లాలో అన్ని పోలింగ్ కేంద్రాల్లో మరి పోలింగ్ ప్రక్రియ ప్రారంభమైందా, ఏర్పాట్లు ఏ విధంగా ఉన్నాయి? کاردوبار ریاستی وزیر کے ٹی راما راؤ نے دعویٰ کیا ہے کہ ٹی آر ایس پارٹی اسمبلی انتخابات کے نتائج میں 100% سے حاصل کرے گی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے دعویٰ کیا کہ آج ہونے والی رائے دہی میں ریاست کی عوام نے اپوزیشن، مہاکوٹمی اتحاد اور بی جے پی کو مسترد کرتے ہوئے ٹی آر ایس کے حق میں اپنے ووٹ کا استعمال کیا ہے، اور ٹی آر ایس ریاست کی 100% پر قبضہ کرتے ہوئے ریاست سے اپوزیشن کا صفایا کر دے گی۔ آخر میں ہم خبریں ایک بار پھر۔ ریاست تلنگانہ کی 119 اسمبلی نشستوں کے لیے رائے دہی پرامن، پولنگ بوتھس پر دوپہر میں ووٹرز کی قطاریں دیکھی گئیں، تاہم پولنگ فیصد میں کمی۔ گورنر، کارگزار، وزیراعلی کے بشمول دیگر اہم قائدین نے پولنگ بوتھ پہنچ کر اپنے ووٹ کا استعمال کیا۔ صدر مجلس، بیرسٹر اویسی اور مجلس امیدواروں نے اپنے ووٹ کا اولین وقت میں کیا استعمال۔ ریاست میں رائے دہی کے بعد جاری کیے گئے ایگزٹ پولز میں ٹی آر ایس کو سبقت، تلنگانہ میں ٹی آر ایس حکومت تشکیل دینا یقینی۔ حیدرآباد کے اسمبلی حلقہ جات میں رائے دہی مجموعی طور پر پرامن، پولیس کا وسیع تر بندوبست، کمشنر پولیس نے پولنگ بوتھ پہنچ کر انتظامات کا کیا معائنہ۔ رائے دہی کے موقع پر دی گئی تعطیل کا بچوں نے لطف اٹھایا، دونوں شہروں میں کاروباری مراکز بند، دکانات مقفل دیکھے گئے۔ اسی کے ساتھ روبرو دی نیوز یہیں اختتام پذیر ہوتی ہیں۔ ریاستی، قومی اور بین الاقوامی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے روبرو نیوز۔ ہم اس امید کے ساتھ آپ سے اجازت لیں گے کہ آپ کا آنے والا دن اچھا ہوگا۔ السلام علیکم۔